अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज जून 2025 की 7 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब को आज भी ईद नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं थी। यानी ईद के पहले रोज़ भी ईद नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन ईद लैला के ऊपर तमाम पाकिस्तानियों ने बढ़ चढ़ कर इमरान खान साहब को ईद की मुबारकबाद दी है, उनके लिए दुआएं की हैं, खुतबात के अंदर दुआएं की गई हैं, घरों में बैठकर दुआएं की गई हैं। उस मौके के ऊपर जिस मौके के ऊपर तमाम की तमाम स्टेट सऊदी अरब में मौजूद है, यहां पर बहुत ज़्यादा ज़ोरों शोर से दुआएं की गई हैं। और साथ साथ इमरान खान साहब ने एक ऐसी बात कह डाली है जिसको लेकर आप ये ज़रूर कहेंगे कि असल तूफान तो अभी आने लगा है। इसमें कोई शक नहीं है कि वो डटे हुए हैं, अपनी बात के ऊपर अड़े हुए हैं। वो तमाम सहाफ़ी जो मुश्किल हालात के बावजूद अपने पॉइंट ऑफ व्यू को छोड़ नहीं रहे, अपनी ज़मीन को पकड़ के रखे हुए हैं, वो तमाम सियासतदान जिन्होंने फस्तायत का मुकाबला किया है, वो तमाम विजनरी लीडर्स जो सियासत को मुकद्दम रखते हुए, जमहूरियत को मुकद्दम रखते हुए बात करने की सलाहियत रखते हैं, उन सबको आज के दिन के मौके के ऊपर खुसूसी सलाम है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जो मकरूज अवाम है कितनी और मकरूज होगी। इमरान खान के दौर में एक कंपैरेटिव एनालिसिस करूंगा कि हमारे ऊपर कर्जों का हजम कितना था और अब कितना है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसकी डिटेल क्या रहेगी वो शेयर करूंगा। ईद के बाद क्या होने जा रहा है, असल कहानी क्या है, वो भी मैंने आपको बतानी है। फिर इस वक्त कायम मकाम चीफ जस्टिस हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब। जस्टिस आयशा मलिक ने उनसे हलफ लिया है, बड़ी अच्छी बात है। आप इस कायम मकाम टेन्योर के अंदर भी बहुत कुछ कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो, जितना आपको कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ करता है। अगर आप कर गए तो हिस्ट्री होगी, उस पर अमल दरामद हो या ना हो। इसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इमरान खान साहब ने अपनी जो मरकजी क़यादत है उसको ठीक ठाक झाड़ते हुए ये मैसेज डिलीवर कर दिया है ईद से एक दिन पहले कि अब जो तहरीक शुरू हो रही है उसको लीड वो खुद करेंगे जेल के अंदर से, और उसमें अगर MNAs, MPAs, अरकान कौमी सूबाई असम्बली, सेनेटर्स इन्होंने पार्टिसिपेट ना किया तो वो अपने ओहदों से यानी अपनी पोजीशन से यानी अपनी सीटों से हाथ धो बैठेंगे। फिर ये भी इस वक्त ज़ेर बहस है कि अली अमीन गंडापुर साहब के साथ क्या हुआ। जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है उनकी ठीक ठाक सरजनिश हुई है, एतमाद का बड़ा फुकदान पैदा हुआ है, ख़ासतौर के पर उनकी जो तस्वीर इस वक्त सेंटर के अंदर मौजूद जो फॉर्म 47 की क़यादत है उनके साथ जारी होती हैं, तो उसके ऊपर खान साहब को सबसे ज़्यादा रंज है। और उस एतमाद के फुकदान की वजह से हो सकता है कि गंडापुर साहब अपना ओहदा खो बैठे। अब ये कितने दिन में हो सकता है, कितने दिन में नहीं हो सकता, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने आगे चलकर शेयर करनी है। आपसे गुजारिश है, अगर आप सच्चे मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, जमहूरियत को सपोर्ट करते हैं, आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट जमहूरी लीडर है, चाहे वो कोई भी है, ज्यादातर जो मेरी फॉलोइंग है वो इमरान खान साहब की है, आप उनको ईद की मुबारकबाद किस अंदाज से देंगे, नीचे कॉमेंट्स में मैक्सिमम कॉमेंट्स कर दीजिएगा। आज ये आवाज़ जो है दिल्ली से लेकर लंदन तक, लंदन से लेकर अमृतसर और जाती उमरा और फिर इस्लामाबाद तक पहुंचनी चाहिए। मैं इंतजार नहीं करूंगा, आपने ज़्यादा कमेंट्स करने हैं जनाब। दूसरी टॉप स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कायम मुकाम चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ओहदे का हलफ उठा लिया है। आयशा मलिक साहिबा ने जस्टिस मंसूर अली शाह साहिब से हलफ लिया है। बहुत ज़बरदस्त बात है, एक अपॉर्चुनिटी मिली है इनको पाकिस्तान के अंदर बतौर कायम मुकाम चीफ जस्टिस। इनका प्रेसिडेंशियल प्रोटोकॉल होता है, चेयरमैन सेनेट का, प्रेसिडेंट का और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तकरीबन सेम ओहदा होता है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है। आपको अगर आपकी बात पर अमल दरामद ना भी हो तो सिंबॉलिक काम कर दिखाना चाहिए ताकि सनद रहे और बवक्त ज़रूरत काम आ सके। अगर थोड़ी भी इसमें सिस्टम के अंदर जान बाकी है तो आपको ये कर गुजरना चाहिए, लेकिन तवक्को इसकी बड़ी कम है। आगे चलते हैं। पाकिस्तान के जो कर्जों का हजम है इस वक्त वो 75,000 अरब डॉलर को जा पहुंचा है। कितना जी? 75,000 बिलियन डॉलर्स ये जा पहुंचा है। अच्छा, और सॉरी, इट इज इन रुपीज, ठीक है, 75,000 अरब, इट इज इन रुपीज।
اچھا یہ عمران خان صاحب کے دور میں کتنا تھا؟ عمران خان صاحب کے دور میں یہ تھا 43,500 بلین روپیز. اب آپ اندازہ کیجئے کہ کتنا بڑا شفٹ ہے 2022 سے 2025 کے دوران. ڈبل آلموسٹ آپ نے کر لیے ہیں قرضے اپنے اوپر, اور ابھی بھی آپ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ویژن بڑا اچھا ہے. اس کے اوپر مزمل اسلم صاحب جو KPK کے مشیر برائے خزانہ ہے وہ فرماتے ہیں پاکستان کا قرض کا حجم 75,000 ارب پہنچ گیا ہے. عمران خان سے حکومت اس لیے چھینی گئی تھی کیونکہ اس وقت پاکستان کا قرض 43,500 ارب تھا اور بہت زیادہ لگ رہا تھا. سوچ رہا ہوں کیا دماغ پایا ہے, کیا ویژن ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کچھ ایسا ہی ویژن پایا گیا. اب ایسی معیشت کے بارے میں شبر زیدی صاحب, کامران خان صاحب پاکستان کے معروف اینکر ہیں, اب انہوں نے پوڈ کاسٹ شروع کر دیے. ان کے ساتھ انٹرویو میں کہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کو سب سے بڑا خطرہ باہر سے نہیں اندر سے ہے. یہ شبر زیدی صاحب کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں پاکستان کی آدھی سے زیادہ معیشت انڈاکومنٹڈ ہے, جہاں کیش, جعلی انوائسنگ, اسمگلنگ اور ریئل اسٹیٹ میں بلیک منی کا راج ہے. شبر زیدی اور کامران خان کی گفتگو. اور اس طرح کی معیشت کے اندر جو ڈاکومنٹڈ ہے اکانومی کا سیکٹر, یعنی جس میں لوگوں نے اپنی ہر چیز ڈکلیئر کر رکھی ہے, چاہے وہ تنخواہ دار طبقہ ہے, بزنس مین ہے, کوئی بھی ہے, تنخواہ دار تو زیادہ پس رہا ہے, ان کو ہمیشہ مشکل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. جو انڈاکومنٹڈ ہے وہ تو اس کو تو کسی کا باپ بھی نہیں پکڑ سکتا. پھر لوگ بیچ والے راستے نکالتے ہیں. اس کے اوپر سونے کے اوپر جو سہاگا ہے, وہ یہ جو باہر سے ایکسچیکر کے اندر ڈالرز لے کر آ رہے ہیں, چاہے وہ یوٹیوبرز ہیں, فری لانسرز ہیں, ای کامرس سے تعلق رکھنے والے ہیں, ان کے اوپر جس طرح کے ٹیکسز اب امپوز کیے جا رہے ہیں, اس سے کیا ہوگا؟ ٹیکسز جب آپ زیادہ لگائیں گے تو کوئی بھی اپنی انکم اس طرح سے نہیں کٹوائے گا انلیس کہ کوئی مجبور نہ ہو بہت زیادہ, جیسے یہاں کے سیلری روپیز میں لے رہے ہیں, تو وہ کیا کرے گا؟ اس کے پاس بھی راستے ہیں اور لیجٹمیٹ راستے ہیں. جس طرح آف شور کمپنیاں بنا کے یہ ساری اپنا پیسہ باہر شفٹ کرتے ہیں, ان کے پاس بھی راستہ ہے. وہ اپنا بینک اکاؤنٹ باہر کسی انٹرنیشنل بینک کے اندر کھول دیں گے, وہ $100 وہاں دے دیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے سال کا, لیکن یہاں سے بچ جائیں گے. جو مہینے کا ان کو $2,500 اپنی جیب سے دینا پڑے گا, اس سے بچ جائیں گے. تو اس سے کیا ہوگا کہ جو ڈالرز آپ کے ایکسچیکر کے اندر آ رہے تھے وہ آپ نے روک لیا, اس کا راستہ روک دیا. یہ جو بھی آئنسٹائن یہ کر رہا ہے وہ اپنے دماغ کی صحیح بتی جلا رہا ہے, اس کو یہ آئیڈیا نہیں ہے کہ کتنا بڑا. جس طرح وہ 2 میٹر والی سٹوری ہم نے بتائی, ایک گھر میں سے 2 وزیر اعظم لگ سکتے ہیں, ایک گھر میں 2 میٹر نہیں لگ سکتے. یہ ہم ایک ایسے ملک کے اندر رہتے ہیں. رانا ثناء اللہ صاحب فرماتے ہیں PTI جو تحریک شروع کرنے جا رہی ہے ان کو اس سے کچھ نہیں ملے گا. ان کو اس سے کچھ ملے نہ ملے, آپ کو اس سے بہت کچھ مل سکتا ہے بھائی جان. ٹھیک ہے, یہی وجہ ہے کہ آپ اس طرح کے بیانات دیتے ہیں تاکہ آپ کو سائیڈ ایفیکٹ سے بچاؤ ممکن ہو سکے. اور آپ عمران خان صاحب کو بھی دوش دیتے ہیں کہ خان صاحب جو ہیں اب ان کی تحریک کے اندر اور ان کی گفتگو کے اندر لوگ اعتماد نہیں کرتے, تو بھائی چھوڑ دینا, ان کی تصویر الاؤ کر دیں ٹیلی ویژنز کے اوپر, ان کا ایک آدھ سٹیٹمنٹ آ لینے دیں, ان کو پیش کریں کھلی جیل کے اندر, کھلی کچہری کے اندر, اور 2 منٹ کے لیے ان کو مائک پہ بول لینے دیں, پتہ چل جائے گا کون زیادہ پاپولر ہے. تو مانسٹر تو آپ نے کھڑا کر دیا, مانسٹر کو اب آپ برداشت کر نہیں پا رہے. ایک جو آج میں تھوڑی دیر پہلے دیکھ رہا تھا, یہ ایک میڈیا انفلوئنسر ہیں, سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت آج کل بڑی ایکٹیو ہیں, سیرش مان. ان کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ سسپینڈ ہو گیا. 59K ان کے فالوورز تھے, اور ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ سسپینڈ کیوں ہوا ہے اس کا ادراک آپ کو ہونا چاہیے, اور اس کے پیچھے کیا محرکات ہو سکتے ہیں یہ بھی آپ کو پتا ہونا چاہیے. یہ جی میں دیکھ رہا تھا, عبد القادر ہمارے صحافی دوست ہیں, ایئر وائس سے ان کا تعلق ہے, وہ کہتے ہیں اخبار میں وزیر اعظم اور علی امین گنڈا پور کی تصویر دیکھنے کے بعد اڈیالہ جیل سے سخت پیغام گیا ہے اور سخت ناراضگی کا اظہار کیا گیا ہے کہ آپ کو بار بار اس سے منع کیا جا رہا ہے. علی امین گنڈا پور کو خدا حافظ کہنے کا وقت تو نہیں آیا, لیکن بے اعتمادی ضرور پیدا ہوئی ہے, یہ عبد القادر صاحب فرماتے ہیں. اچھا آج جو ہمارے میڈیا کی بے شرمی میں آپ کو بتاتا ہوں, 10% تنخواہوں میں اضافے کی تجویز, پینشن اور تنخواہوں میں اضافے کی تجویز, اس کے اوپر کہتے ہیں سرکاری ملازمین کے لیے زندگی کی سب سے بڑی خوشخبری میڈیا چلا رہا ہے. 10%, اور ٹیکسز کتنے لیتے ہیں آپ؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ آپ اس کے اوپر بات کریں, کیونکہ آپ کا منہ بھر دیا گیا حرام سے. جناب یہ سنیے گا, IMF کی سرکاری ملازمین کی تنخواہ میں پینشن میں اضافے کے لیے سخت شرائط, حکومت کی جانب سے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 5 سے 7.5% اضافے کی تجویز, جبکہ پیپلز پارٹی کا 10% تک اضافے کا مطالبہ. اب 5%, 7.5% اس مہنگائی کے اندر, اور ادھر چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی کی آپ 600% بڑھاتے ہیں. یار شرم سے ڈوب مرنا چاہیے آپ کو.
اس ملک کے اندر آپ کو ہماری یہی باتیں بری لگتی ہیں نا, شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. کیوں جاتے ہو پھر آئی ایم ایف کے پاس اگر آپ کر نہیں پاتے؟ یہ بہت افسوسناک ہے. یہ چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. منصور علی خان کے شو کے اندر منیب فاروق بیٹھے ہوئے تھے. منیب فاروق کا بڑا ڈنا ڈن ہوا ہے, منصور علی خان کہتے ہیں. تو منیب ڈن والے کا خطاب دے دیا انہوں نے. دوسری دونوں طرف وجدان کی کیفیات اپنی بلندیوں پر ہیں. اثار رانا کا طنز اور میری خبر اگر کسی کو ہضم نہیں ہو رہی تو اس میں میرا کیا قصور؟ بھائی آپ کی خبر نہیں ہے, یہ کبڑ ہے, کبڑ خبر کی کبڑ. ٹھیک ہے, سمجھ رہے ہیں نا آپ بات؟ اس کو کون سے آپ خبری ہیں بھائی جس کی یہ خبر ہے؟ میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. عارف حمید بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ سینئر صحافی کے مطابق مسلم لیگ نون بطور جماعت وینٹیلیٹر پر ہے. جس ملک کی آبادی 24 کروڑ ہو, اس ملک کی حکمران ایسی جماعت کو دینا جو خود وینٹیلیٹر پر ہو, کسی بھی طرح فیصلہ ملکی مفاد میں بظاہر نظر نہیں آتا, اور اس کے نتائج آنے لگے ہیں. پیپلز پارٹی اوپر آ رہی ہے, میں آپ کو یہ بتا دوں. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.